أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. آئیے اس آیت میں موجود الفاظ کو دیکھتے ہیں. ادعو invite them. ادعو یہ واحد مذکر حاضر ہے، فعل امر حاضر. زعمتم آپ نے خیال کیا، آپ نے گمان کیا. زا عین اور میم جمع مذکر حاضر فعل ماضی معلوم. دون سوا علاوہ. یملکون میم لام کاف جمع مذکر غائب فعل ماضی ہے، فعل مضارع ہے. یملکون وہ سب مالک ہیں. مثقال ویٹ آف وزن. ذرۃ ایٹم چھوٹا سا پیس ٹکڑا. شرک یہاں مراد ہے شریک، پارٹنر، حصہ دار. ظہیر مددگار، ہیلپرز. آئیے اس آیت مبارکہ کی تفسیر دیکھتے ہیں. قل فرما دیجئے، ادعو پکارو، الذین زعمتم ان لوگوں کو جنہیں آپ سمجھتے ہو، من دون اللہ اللہ کے سوا، لا یملکون وہ مالک نہیں ہیں، مثقال ذرۃ ذرہ برابر بھی، مثقال ذرۃ ذرہ برابر بھی، فی السماوات ولا فی الارض آسمانوں میں اور نہ ہی زمینوں میں. وما لہم اور نہیں ہے ان کا، فیہما من شرک ان دونوں میں یعنی آسمانوں میں اور زمینوں میں کوئی شرکت، کوئی شراکت، کوئی پارٹنرشپ. وما لہ اور نہیں ہے اللہ کا، منہم ان معبودوں میں سے، من ظہیر کوئی مددگار. آیت نمبر 22 سورۃ السبا کی. اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ حکم دیا کہ وہ مشرکین کو ایک کھلا چیلنج کرے اور ان کے دل و دماغ میں، ان کے عقیدے اور نظریے میں جو خلل ہے، جو خرابی ہے شرک کی، اس کا ان کو سمجھائیں اس کے بارے میں. چنانچہ فرمایا کہ ان کے گمان میں، ان کے خیال میں آسمان اور زمین میں کوئی اگر ان کا معبود ہے تو اس کو پکاریں. اور یہ راستہ تب اختیار کیا جاتا ہے جب مخالف کو
तमाम बातें दलाइल के साथ समझा दी गई हों, तमाम बातों के दलाइल बता दिए गए हों और उसके बावजूद वो न मान रहा हो, जिद पर हो, तो उस वक्त ये पैराया इख्तियार किया जाता है कि अच्छा बुलाओ उन्हें जो तुम्हारे ख्याल में तुम्हारे माबूद हैं, उन्हें पुकारो। क्या वो तुम्हारी पुकार को सुनेंगे? क्या वो तुम्हारी मदद को आएंगे? फरमाया ला यमलिकून मिस्काल दर्रा, वो मालिक नहीं हैं जर्रा बराबर के, यानी उनकी कोई मिल्कियत नहीं है। यहाँ इस सूरह मुबारका के शुरू में ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया था लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़, आसमानों और ज़मीनों की बादशाही अल्लाह की है, यहाँ और कोई मालिक नहीं। तो वो तो किसी चीज़ के मालिक ही नहीं, उनकी मिल्कियत की नफ़ी। फिर फरमाया कि वमा लहुम फ़ीहिमा मिन शिर्क, और जिन माबूदों को आप पुकारते हैं उनकी कोई शराकत नहीं है, वो किसी तरीके से भी यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पार्टनर नहीं हैं, शरीक नहीं हैं। ये भी एक नफ़ी हो गई। और तीसरी नफ़ी भी फरमाई वमा लहू मिनहुम मिन ज़हीर, और न ही इसमें अल्लाह का कोई मददगार है, मददगार भी कोई नहीं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शरीक भी कोई नहीं, और यहाँ मुकम्मल तौर पे कोई मालिक भी नहीं। तीनों तरह की नफ़ी कर दी, गोया कि शिर्क की बिल्कुल जड़ ही काट के रख दी। और सिर्फ ये नहीं कि ज़मीन में जो चीज़ें हैं उनकी नफ़ी की है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत मुबारका में आसमान और ज़मीन दोनों चीज़ों का जिक्र फरमाया। उलमा लिखते हैं कि आसमान और ज़मीन का जो दोनों का जिक्र इकट्ठा फरमाया कि इनमें न कोई मालिक है अल्लाह के सिवा, न कोई पार्टनर है अल्लाह का इनमें, और न ही कोई अल्लाह का मददगार है। ये तीनों जो नफ़ी फरमाई आसमान और ज़मीन की, से पता चलता है कि आसमान और ज़मीन को बतौर उर्फ के ज़िक्र किया गया है, यानी हर चीज़ मुराद है। आसमान और ज़मीन का ज़िक्र उर्फ़न ज़िक्र किया जाता है तमाम चीज़ों के ज़िक्र के लिए। या ये फरमाया कि मुशरिकीन मक्का कुछ आसमानी माबूदों को मानते थे, जैसे वो फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां माअज़ल्लाह कहते, और ये कहते थे कि ये फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं, हमें ये अल्लाह के सामने सिफारिश करके बचा लेंगे। तो उसकी नफ़ी फरमाई, आसमानों का जिक्र इसलिए फरमाया। या सितारों की भी पूजा करते थे, सितारों को अल्लाह का शरीक मानते थे, इसलिए आसमानों का जिक्र फरमाया कि आसमानों और ज़मीनों में कोई है। ज़मीन में वो बुतों को पूजते थे, तो दोनों आसमान और ज़मीन का जिक्र इसलिए फरमाया, या तो बतौर उर्फ फरमाया या उनके इस शिरकिया अक़ीदे की नफ़ी के लिए फरमाया, या आसमान और ज़मीन का जिक्र इसलिए फरमाया कि ज़ाहिरी असबाब के तहत कुछ खैरें आसमान से होती हैं, कुछ ज़मीन से। जैसे बारिश आसमान की तरफ से बरसती है, सूरज की रोशनी और तपश आसमान की तरफ से आती हैं। ये आसमानी रहमतें और खैर आसमान की तरफ से जो आती हैं, और कुछ ज़मीनें होती हैं, ज़मीन फल गल्ले अनाज देती है। तो इसलिए नफ़ी फरमा दी कि ये जो ज़ाहिरी असबाब के तहत जो चीज़ें मिलती हैं, तो लोग उसकी पूजा करना शुरू कर देते हैं। गाय का दूध, गाय के फ़ायदे देखकर लोगों ने गाय को माबूद बना लिया, और सूरज के फ़ायदे देखकर लोगों ने सूरज को माबूद बनाया हुआ।
ستاروں کے فائدے دیکھ کر لوگوں نے ستاروں کو معبود بنایا ہوا ہے۔ اللہ رب العزت نے نفی فرما کے قرآن مجید میں ایک جگہ فرمایا کہ لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، سورج کو سجدہ ریز نہ ہو۔ سورج کے فائدے ہیں، لوگوں نے سورج کے فائدے دیکھ کر تو سورج کو سجدہ کرنا شروع کیا۔ ولا للقمر، چاند کو بھی سجدے نہ کرو۔ لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہم، اس اللہ کو سجدے کرو کہ جس نے ان کو پیدا فرمایا، جس کا اختیار ہے، جو ان کا خالق ہے، اس کو سجدے کرو۔ تو خیر اور شر جس چیز سے آ رہی ہے اس کو معبود نہ بناؤ، اس چیز کے اندر جس نے خیر اور شر رکھی ہے، اس چیز کو جس نے آپ کے لیے مفید بنایا ہے اور اس کو فائدے کا سبب بنایا ہے، اس اللہ کو سجدے کرو۔ تو اس لیے زمین اور آسمان کا تذکرہ فرمایا، اور مشرکوں کو یہ فرمایا کہ محض اپنے ضد اور تکبر کی وجہ سے اس مشرکانہ عقیدے پر نہ ڈٹے رہو، بلکہ اللہ رب العزت کی طرف، اللہ رب العزت کے توحید کی طرف اور اللہ کے پیغام کی طرف آؤ۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ، فرما دیجیے ان لوگوں سے کہ جنہوں نے اللہ کے سوا دوسرے معبود بنا رکھے ہیں، لا یملکون مثقال ذرہ، وہ مالک نہیں ہے ایک ذرے کے برابر کے بھی، نہ آسمانوں میں اور نہ زمینوں میں۔ جو معبود آپ نے بنائے ہوئے ہیں وہ معبود نہ آسمانوں میں کسی چیز کے مالک ہیں اور نہ زمینوں میں کسی چیز کے مالک ہیں۔ وما لهم فیہما من شرک، اور ان کی کوئی شراکت داری بھی نہیں ہے اللہ کے ساتھ۔ وما لہ منہم من ظہیر، اور وہ اللہ کے کسی طریقے سے مددگار بھی نہیں ہے۔ قرآن مجید میں سورۃ الکہف میں اللہ رب العزت فرمایا کہ آیت نمبر 51 میں کہ ما اشہدتم خلق السماوات والارض ولا خلق فیہن، آسمان اور زمین کی پیدائش میں اور اس کے درمیان جو کچھ ہے اس کو پیدا کرتے وقت اللہ رب العزت نے کسی کو بھی مدد کے لیے نہیں پکارا، کسی کی مدد بھی اللہ رب العزت نے نہیں مانگی تھی۔ تنہا اللہ نے خود ان کو پیدا فرمایا، تو نہ اس کی پیدائش میں وہ شریک ہیں اور نہ ہی اللہ رب العزت کے مددگار ہیں اور نہ ہی ان میں سے کسی چیز کے مالک ہیں۔ تو پھر آپ انہیں کیوں پکارتے ہو اور پھر کیوں انہیں معبود سمجھتے، اور پھر یہ آپ کی دعائیں سنتے بھی کوئی نہیں، آپ کی مدد کو بھی نہیں آتے۔ لہٰذا اللہ رب العزت نے اس آیت مبارکہ میں شرک کی جو ہے وہ نفی فرمائی اور اپنی توحید کا ڈنکا بجایا اور فرمایا کہ انہیں بتا دیجیے، اپنی مبارک زبان سے بتا دیجیے کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے جن کو آپ پکارتے ہو، یہ پتھر ہیں، یہ محض صورتیں ہیں، یہ محض شکلیں ہیں، ان کا اللہ کے سامنے کوئی اختیار نہیں۔ اللہ رب العزت بھی ہمیں عقیدہ توحید پر جمے رہنے کی توفیق دے۔